سید علی سید دارین علی ہے اور والد حسنین شریفین علی بعد مصطفیٰ عرصہ محشر تک جنت کی کمیٹی کا چیئرمین علی بے شک ماشاءاللہ کیا ہوا علی کے نام سے علی کے نام سے دل کو سکون ملتا ہے انہی کے گھر سے حق کا قانون ملتا ہے میں اس علی کا ذکر کرتا ہوں کہ جس علی کا محمد سے خون ملتا ہے سید ہے علی علی سید دارین علی ہے اور والد حسنین شریفین علی علی بعد مصطفیٰ بعد مصطفیٰ عرصہ محشر تک جنت کی کمیٹی کا چیئرمین علی سیداں دی پاکاں دی سنا خانی جس بندے دا کم خان تعلیم سندر صاحب نے 1000 روپے انعام کر دیں بڑی مہربانی جناب شکریہ بڑی مہربانی زندہ باد عزت افزائی دا شکریہ سلیقہ صاحب بڑی مہربانی جناب ملک افتخار سلیقہ صاحب ایسے جو تھانہ صدر پا
500 روپے انعام کر دیں جی بڑی مہربانی ذرا نوازی دا نہایت شکریہ جی بڑی مہربانی پاکاں دی شہیداں دی پاکاں دی سنا خانی جس بندے دا کم ہوئے सनाखानी जिस बंदे दा कम होवे सईदां दी सनाखानी जिस बंदे दा कम होवे पत भुल के भी क्यों नेड़े उस बंदे दे गम पाकानी सना खानी जिस बंदे दा गम تارین کا سلطان حسین ابن علی ہے ایک بولتا قرآن حسین ابن علی ہے مالا کے مسلمان کی پہچان ہے کلمہ کلمے کا نگہبان حسین ابن علی ہے ہاں پنج تن دا میرے دل کی تمنا ہے بنو پہ علی آوے جیڑا سہا اون کم کربرد میں پنج تن دا میرا جتنا دم کربرد میں پنج تن دا میرا جتنا دم سنا خانی میں سپندے کم حسرت دانش دی میرے
ਜਿੰਦੀਆਂ ਘਰ ਰੁੱਤੇ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਬਤ ਮੇਰੀ ਉਸ ਕੱਚੀ ਕਬਰ ਉੱਤੇ ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਬਤ ਮੇਰੀ ਉਸ ਕੱਚੀ ਕਬਰ ਉੱਤੇ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਲੱਗਾ ਕਾਲਾ ਅਲਮ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਲੱਗਾ ਕਾਲਾ ਅਲਮ ਸਨਾ ਖਾਨੀ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਕੰਮ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਕੰਮ